الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد دالم دیوبند جس کے ساتھ مجھے میری جماعت عالمی اتحاد اہل سنت والجماعت اور میرے ادارے مرکز اہل سنت والجماعت سرگودہ کو عقیدت کی حد تک وابستگی اور تعلق ہے اس دالم دیوبند کے عظیم محدث جلیل عالم حضرت اقدس شیخ الحدیث مولانا عبدالحق نور المرقد و انتقال فرما گئے ہیں جن کی خبر ابھی ملیشیا کے سفر پر مجھے موصول ہوئی اس وقت ملیشیا کے 12:25 ہو گئے ہیں اس خبر پر بہت دکھ اور صدمہ ہوا اور افسوس ہوا اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے درجات بلند فرمائے ان کے متعلقین تلامذہ احباب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے اللہ رب العزت ان کی ساری دینی خدمات کو قبول فرمائے دالم دیوبند کے تمام اساتذہ تمام طلبہ اور تمام متعلقین کے ساتھ میں خود میری مکمل جماعت عالمی اتحاد اہل سنت والجماعت اور میرا ادارہ مرکز اہل سنت والجماعت سرگودہ غم میں برابر کا شریک ہے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت اس خلا کو اپنے کرم سے پورا فرما دے اور ہمیں اپنے اکابرین اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جو عقائد جو نظریات اور جو مسلک ہمیں اکابر اہل سنت والجماعت احناف دیوبند نے دیا ہے اس کی اشاعت کرنے کی سمجھانے کی پھیلانے کی اور بھرپور دفاع کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین